अस्सलाम वालेकुम। इकोनॉमी इन फोकस के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान शाज़िया खान। नाज़रीन, इस वक्त पूरी दुनिया की जो नज़रें हैं वो रूस यूक्रेन जंग पर मरकूज़ है और यूक्रेन की यूरोपीय यूनियन और नेटो में शमूलियत यकीनन रूसी हमले का सबब बनी, मगर यूक्रेन को ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि हमें बज़ाहिर दुनिया दो हिस्सों में तकसीम होती हुई नज़र आ रही है। जंग जो है वो अब तीसरे हफ्ते में दाखिल हो चुकी है और आज हम बात करेंगे कि रूस जो मगरबी ममालिक को गैस सप्लाई करने वाला सबसे बड़ा मुल्क है, रूस जो अमेरिका और सऊदी अरब के बाद तीसरा बड़ा तेल पैदा करने वाला मुल्क है, रूस यूक्रेन दुनिया की जो है वो 40% जो है गंदम प्रोडक्शन एक्सपोर्ट भी करते हैं। अब रूस पर अमेरिका और यूरोपीय ममालिक की जो सैंक्शंस लगी हैं उनके असासे मुंजमद हुए हैं, तो ये रूस का यकीनन मुआशी घेराव किया जा रहा है और अब ये जंग आलमी मईशत पर किस तरह असरअंदाज होगी, यही आज का हमारा टॉपिक है। अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का तारुफ करा दूं। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मिस्टर मोहम्मद अकमल, इकोनॉमिस्ट हैं, बहुत शुक्रिया सर आपका। सालिक मजीद साहब, सीनियर साफ़ी हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया सर आपका। और हमारे साथ मौजूद हैं ज़फ़र सुबानी साहब, तज्ज़िया निगार, बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले चूँकि हम बात कर रहे हैं कि इस आलमी जंग की अकमल साहब के आलमी मईशत पर क्या असरात मुरतब होंगे, जो मेन क्वेश्चन है कि एक इस्तेलाह इस्तेमाल की जाती है कि जंगें अब मुआशी तौर पर लड़ी जाएंगी, तो रूस और यूक्रेन की जंग को इस तनाजुर में किस तरह देख रहे हैं आप? देखें, इसमें कोई शक नहीं है कि ये जो जंगें जो है ऑनवर्ड जो है इकोनॉमी की बेस के ऊपर ही लड़ी जाएंगी। जैसे ही रूस ने यूक्रेन के ऊपर हमला किया तो वर्ल्ड या इवन जो यूक्रेन है वही एक्सपेक्ट कर रहा था कि यूरोपियन यूनियन के ममालिक, नेटो वगैरह और अमेरिका अपनी फ़ौजें हमारे पास भेजेंगे और वो जवाबी तौर पे रूस के ऊपर जो है ना अटैक करेंगे। लेकिन दुनिया ने देखा कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, बल्कि उन्होंने प्रीफर किया कि इकोनॉमिकली जो है वो रशिया का जो है वो एक किस्म का घेराव किया जाए और उनके ऊपर सैंक्शंस वगैरह लगाई जाए। हालांकि इसमें इनका अपना भी नुकसान है, पूरी वर्ल्ड का ओवरऑल नुकसान है। मतलब सिर्फ इसमें ये नहीं है कि आप ये समझें कि जी रशिया जो है वो अपना नुकसान कर रहे हैं, यूरोपियन यूनियन अपना नुकसान। यूरोपियन यूनियन जो है वो 25% जो है वो अपना ऑयल और 40% जो है वो गैस जो है वो इससे रशिया से लेती है। अब जब वो यहाँ से उन्होंने पाबंदी तो लगा दी है यूरोपियन यूनियन ने, इसी तरह यूएस ने भी पाबंदी लगा दी है उनकी, और जर्मनी ने गैस पाइपलाइन का था मंसूबा वो बीच में होल्ड कर दिया है। तो तमाम मुल्कों ने रिस्पॉन्ड तो किया है, लेकिन इसमें जो मेन चीज़ सामने आई है, नंबर 1 ये है कि इकोनॉमी की जंग जो जीतेगा वही सरवाइव करेगा, ठीक है ना। और ये जंग जो है अगर अल्लाह ना करे कि प्रोलॉन्ग होती है तो फिर ये इकोनॉमी के ऊपर ही बेस करेगी कि जो इकोनॉमिकली सरवाइव कर जाएगा वही विल बी दी विनर। और दूसरी तरफ आप ये देखें कि दुनिया में एक मैसेज और गया कि हर एक मुल्क, चाहे वो जर्मनी हो, यूएस हो, यूके हो, इवन यूक्रेन हो या रशिया हो, सऊदी हो, हर एक मुल्क को अपना मफाद जो है ना वो सबसे पहले वो देख रहा है इस वक्त, इवन इन द सिचुएशन ऑफ वॉर। मतलब वो ये नहीं देख रहा कि हमारे यूक्रेन का हमने साथ देना है या हमने यूरोपियन यूनियन का साथ देना है। एवरी कंट्री इज टेकिंग इट्स ओन इंटरेस्ट, उसमें जो है ना उनको ज़्यादा दिलचस्पी है। तो अब आप देखें इसी तरह जैसे यूएन में इसकी फिर जो हुई है रेजोल्यूशन के हवाले से, उसमें बड़े बड़े कंट्रीज जो हैं वो बिल्कुल साइडलाइन रहे हैं, वो बिल्कुल उन्होंने नहीं लिया। इवन पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, चाइना, तो उन्होंने नहीं इसमें इंटरेस्ट लिया क्योंकि उन्हें नजर आ रहा था कि हम वी डोंट वांट टू बी पार्ट ऑफ एनी वॉर। तो उन्होंने अपने आप को साइड लाइन रख के ये मैसेज दिया। जबकि दूसरी तरफ यूरोपियन यूनियन और यूएस और यूएसए ये बिल्कुल अग्रेसिव अप्रोच इन्होंने अभी रखी हुई है। लेकिन ये तो अब ये पाबंदियां लगाने का मतलब ये नहीं है कि इसका अगले महीने इम्पैक्ट आ जाएगा। अब उन्होंने भी सप्लाई, अगर उन्होंने तेल की पैदावार या तेल उनसे खरीदना बंद करना है तो वो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम 2022, 25, 30 तक की जो है ना वो कहानी है। ये चीजें ठीक है। सालिक साहब, अगर हम यूएसएसआर की जरा हिस्ट्री पर नजर डालें तो एक उस वक्त भी हमें सुपर पावर 2 जंग करते हुए नजर आए थे, यूएसए और यूएसएसआर। अब 30 साल के बाद, यानी यूएसएसआर के खात्मे के बाद 30 साल के बाद आप क्या समझते हैं कि पुतिन और रूस का जो आलमी एक ताकतों में आलमी ताकतें हैं उसमें रूस का क्या मकाम नजर आ रहा है आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया शाज़िया आपका, पीटीवी का, और अकमल साहब ने जिस तरह बातें की मैशत की उस तरफ भी आऊँगा, लेकिन पहले आपका सवाल। और जो रूस का किरदार है और यूक्रेन के साथ जो उसके ताल्लुकात हैं, अगर हिस्टोरिकली देखें, यकीनन वो सुपर पावर रहा है और ये दोनों मुल्क आपस में हमेशा जंगो जदल में रहे हैं। खून खराबा हुआ है इन दोनों सरजमीनों पे, और ये आज से नहीं है, ये सदियों की लड़ाई है, इनकी नस्लों की लड़ाई है। मुख्तलिफ इसमें जो है मज़हब भी हैं, मुख्तलिफ इसमें कौमें भी हैं। तो ये लड़ाई जो है वो किसी एक
آپ ڈائمنشن میں نہیں دیکھ سکتے کہ یہ صرف جو ہے وہ کسی ایک علاقے کے لیے ہو رہی ہے یا کسی ایک جگہ پہ کسی کی سپرمیسی کے لیے ہو رہی ہے. ان کی لڑائیاں جو ہیں وہ قومیں ان کی بٹی رہی ہیں اور آج بھی یوکرائن کو ہم دیکھتے ہیں کہ دو حصوں میں واضح طور پر ان کی قوم جو ہے وہ بٹی ہوئی ہے. ایک بڑا ان کا طبقہ یا بڑا حصہ جو ہے وہ پرو یورپ ہے, وہ چاہتا ہے کہ ہم یورپ کے ساتھ جائیں, یورپ کے ساتھ رہیں, اور وہ سوویت یونین کے زمانے سے ہی اور رشیا کے دور سے ہی ان کی سخت گیر پالیسیوں سے, ان کے نظریات سے وہ اپنے آپ کو دور رکھنا چاہتا ہے, ان سے جان چھڑانا چاہتا ہے ایک طرح سے. اور دوسرے وہ لوگ ہیں جو سوویت یونین کے زیر اثر رہے ہیں, وہ سوویت اکانومی کو, سوویت پالیسیوں کو, سوویت نظریات کو پسند کرتے ہیں یا اس کے زیر سایہ ہیں. تو یہ ایک یوکرین کے اندر ایک تقسیم رہی ہے ہمیشہ سے. ابھی بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سوویت یونین کے بعد سے یوکرین نے جب آزادی حاصل کی تو یوکرین کے پاس کچھ ایسے علاقے موجود ہیں جو 1954 میں رشیا سے لے کے یوکرین کو دیے گئے تھے, اور وہ اب وہ واپس مانگ رہے ہیں. ظاہر ہے کہ اب جو مذاکرات کی 2 نشستیں ہوئی ہیں اس میں یہی کہا جا رہا ہے, یہی اطلاعات آئی ہیں کہ ماسکو کی طرف سے فرمائش یا شرط یہی ہے کہ آپ ہمارے 2 علاقے ہمیں واپس کرنے کی گارنٹی دیں, اور نیٹو اس بات کا ضامن بنے کہ یہ نیٹو کا حصہ نہیں بنیں گے, یہ اس طرف نہیں جائیں گے ہماری پالیسی اور ہماری توثیق کے بغیر. یعنی پیوٹن اپنی سپرمیسی چاہتے ہیں, جو کہتا ہے اب سپر طاقت کی حیثیت سے اپنے آپ کو منوانا چاہتے ہیں. لیکن جس طرح اکمل صاحب نے کہا کہ اب سپرمیسی اور سپر طاقتیں جو ہوتی ہیں وہ اپنی اکانومی کی بنیاد پر ہوتی ہیں. آج کے دور میں آپ صرف نیوکلیئر کے اوپر, میزائل کے اوپر اپنی سپرمیسی ثابت نہیں کر سکتے. سوویت یونین تو ویسے بھی نہیں کر سکا, جب ٹوٹا تھا تو اس کے سارے نیوکلیئر اور اس کے سارے میزائل دھرے کے دھرے رہ گئے تھے, لیکن وہ اپنی اکنامی کی صورتحال کی وجہ سے اپنے آپ کو قائم نہیں رکھ سکا تھا, اور یہ سارے ملک الگ ہو گئے تھے, اور یوکرین بھی ان میں سے ایک ہے. اور آج اگر امریکہ اور یورپ اور نیٹو مل کے پابندیاں لگا رہے ہیں تو ان پابندیوں کو کتنا عرصہ روس اور پیوٹن صاحب سسٹین کر سکیں گے. خدشہ یہ ہے کہ اگر ان کے ہاتھ سے گیم نکلتی ہوئی نظر آئی, اگر انہیں یہ لگا کہ اکنامیکلی ہم سسٹین نہیں کر سکیں گے, تو یہ 2 کام کر سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ اپنے نیوکلیئر بٹن دبانے کا یہ چیلنج دے سکتے ہیں کہ بھائی میں پھر یہ کروں گا, اگر آپ لوگ جو ہے بھائی پابندیاں لگائیں گے میرے اوپر, آپ نے مسائل پیدا کیے, ان سے جو ہے وہ آپ نے تجارت بند کی یا پابندیاں لگائیں, تو میں پھر کسی بھی حد تک جا سکتا ہوں. دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ وہ دیکھیں کہ گلی کوچوں میں اگر ان کے معاشی حال خراب ہو رہے ہیں اور لوگ ان کے خلاف اگر احتجاج پہ نکل آتے ہیں, تو وہ جنگ کو توسیع دے سکتے ہیں. یہاں سے نکل کے وہ یوکرین سے نکل کے وہ سویڈن پہ اور فن لینڈ کی طرف بھی جا سکتے ہیں. مطلب وہ چاہتے ہیں کہ میں اور ملکوں کو انگیج کر لوں, کیونکہ سویڈن, فن لینڈ جو ملک ہیں جو پہلے ہی چاہتے ہیں کہ ہم یورپی یونین میں چلے جائیں, نیٹو کے ساتھ چلے جائیں, تو یہ جنگ توسیع بھی اختیار کر سکتی ہے. تو یہ پیوٹن کے لیے تو ایک جوا ہے, صرف جنگ نہیں ہے, کیونکہ اگر وہ جنگ میں پھنستے ہیں, اکنامی حالات ان کے زیادہ خراب ہوتے ہیں, تو ان کا روس کا اپنا اقتدار خطرے میں پڑ جائے گا. تو اس لیے وہ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. تو آنے والے دنوں میں اگر بڑی طاقتوں نے کوئی مذاکراتی ماحول بہتر نہ کیا اور ان کے درمیان کوئی گیو اینڈ ٹیک پوزیشن بہتر نہ ہوئی, تو یہ جنگ زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے اور اس کے اثرات اکنامیکلی دوسرے ملکوں پر بھی پڑیں گے. ٹھیک ہے, اب بڑی اچھی مہمانوں نے میری بات کی. ہم بات کرتے ہیں یونیپولر کے حوالے سے. دنیا میں اب اس طرح کی ہمیں مفادات کے طور پہ تعلقات نظر آتے ہیں. مغربی ممالک کو روس گیس سپلائی کرتا ہے, یہاں پر اس کے اپنے بھی مفادات ہیں, پھر دوسری طرف وہ سینکشنز بھی لگا رہا ہے, مطلب کلیئر وہ بھی نہیں ہے. تو اس چیز کو لے کے کیا ریجن میں کیا امپیکٹ پڑے گا؟ دیکھیں, پاور جو ہے, پاور کے بغیر کوئی چیز چلتی نہیں ہے. پاور از اے انجن آف گروتھ. تو پاور کے اوپر تو وہ بڑے کلیئر ابھی تک ہے کہ نہیں, پاور کے اوپر سینکشن نہیں لگے گی. باقی تمام چیزیں ہیں, بینکوں کی سوئفٹ کی چیزیں ہیں, ان کے اکاؤنٹ فریز ہو گئے رشیا والوں کے, بٹ یورپین کا بہت دار و مدار ان کے پاور کے اوپر ہے. تو وہ تو بالکل انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ اس کے اوپر سینکشن لگے اور پاور کا سسٹم چلتا رہے گا, بیکاز اگر وہ پاور نہیں آئے گا تو پورا یورپ کے اندر ایک ریسیشن کا ماحول ہوگا. تو اس کے چانسز تو نہیں ہے کہ پاور کا ہے. جہاں تک ہمارے مہمانوں نے بات کی ہے کہ اوور آل جو ہے اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ آپ بلاکس اگر دیکھیں تو جو بلاکس کلیئر تھے کہ جو یو ایس کے سائٹ پہ تھے, بٹ جب ہوا رائے شماری ہوئی تو انہوں نے کہا forget about it, ہمارا تو تعلق ہم چلیں گے کس طریقے سے. تو یہ ایک آئی تھنک کہ آگے جا کے چیزیں جو ہے وہ بات وار فیئر کے جو پہلے تھا, سیکنڈ وار, ورلڈ وار اور باقی وار سے, اب وہ وار والی بات تو جو ہے وہ ساری چیزیں اکانومی سے انٹیگریٹڈ ہے. آپ کی اکانومی چلے گی تو بات ہوگی. اور میرا یہ ویو ہے کہ رشیا جو ہے جس پہ پریشر آلریڈی پڑنا شروع ہو گیا ہے, ان کی کرنسی ڈی ویلیو ہو رہی ہے, بہت ساری چیزیں ان کو ایشو ہو رہی ہیں, آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں, وہ کچھ نہ کچھ دونوں جو پارٹیز ہیں ان کو کہیں نہ کہیں جو ہے وہ کہیں نہ کہیں سیٹلمنٹ کرنا پڑے گا. بیکاز
اتنا افورڈ نہیں کر سکتے ہیں کہ اتنی لمبی جو ہے وہ کریں اس کے اندر ایک یو ایس کی سپریمیسی 1979 لیکن کے بعد. جب یہ جنگ شروع ہوئی تھی ظفر صاحب تب بھی یہی پریڈکٹ کیا جا رہا تھا کہ بس 4-5 دنوں کی بات ہے, لیکن اب دیکھیں کہ آلموسٹ تیسرا ہفتہ شروع ہو چکا ہے, اینڈ ہونے والا ہے. although نیگوسیشن کی تھوڑی بہت چیزوں کی طرف جو ہے وہ باتیں اب آئی ہیں لاسٹ ایک ہفتے کے اندر, بٹ میرا پرسنل ویو ہے کہ رشیا اب وہ سپر پاور جو پہلے رہا 30 سال پہلے, وہ تو پوزیشن رشیا کی نہیں ہے. رشیا سسٹینیبلٹی نہیں کر سکتا, اینڈ وے فارورڈ جو ہے کوئی ایسی سیٹلمنٹ ہوگا جو ون ون پوزیشن ہوگی جتنے بھی بڑے پلیئرز کے لیے, یو ایس کے لیے بھی, تاکہ چیزیں واپس آئیں. بٹ اگین یہ اب کب ہوتا ہے, کیسے ہوتا ہے, اٹ میں ٹیک ٹائم. ٹھیک ہے, اب یہ جو بات کر لیں اگر ہم یوکرین کی, تو یوکرین دنیا میں گندم ایکسپورٹ کرنے والا جو ہے وہ تیسرا بڑا ملک ہے. اس سے فوڈ کرائسس کتنا بڑا آ سکتا ہے, کیونکہ ابھی تک یہ پریڈکٹ کی جا رہی تھی کہ لوگوں کے پاس, ملکوں کے پاس ریسٹور ہوئے ہیں گندم, لیکن کتنے دن تک؟ دیکھیں جو سٹوریج کی بات آپ کر رہی ہیں تو اس کا امپیکٹ آلریڈی جو ہے وہ ویٹ مارکیٹ انٹرنیشنلی اگر آپ دیکھیں تو اس کا انٹرنیشنلی تو امپیکٹ آ چکا ہے, اور مارکیٹ میں ویٹ کی پرائسز کافی اپ ہو چکی ہیں ایز کمپیئر ٹو لاسٹ ایئر, اور اس مرتبہ میں سبسٹینشلی, اور اس کے مزید اوپر جانے کے چانسز ہیں اگر یہ جنگ جو ہے فردر پرولونگ ہوتی ہے. کیونکہ ظاہر ہے ویٹ کے بغیر, گندم ایگریکلچر اس کے بغیر تو کنٹری کوئی بھی سروائیو نہیں کر سکتا. تو خاص طور پہ جو انڈسٹریل بیسڈ کنٹریز ہیں جیسے جاپان وغیرہ یہ ہو گئے جن کا زیادہ دار و مدار انڈسٹریز کے اوپر ہے, تو دے ول بی سفرنگ. اور ایون پاکستان میں آپ دیکھیں تو یہاں پہ بھی جو ہے وہ اس وقت 2200 سے 2300 روپے تو گورنمنٹ جو ہے وہ پرچیز کر رہی ہے گندم کو, اور آنے والے دنوں میں گندم کا بحران پیدا ہونے کا ورلڈ وائڈ جو ہے وہ بہت زیادہ خدشہ ہے اس چیز کا, نمبر 1. اور نمبر 2 یہ ہے کہ اس وقت اگریسو موڈ یہاں میں ایک بات آپ کی کٹ کر کے سوال کرنا چاہ رہی ہوں کہ پاکستان ایک ایگریکلچر ملک ہے, تو ہم اپنی پروڈکشن کے لیے بھی تو بہت ویک ہوئے ہیں. ایسے میں پاکستان کو گندم کی پروڈکشن کے لیے کتنا سیریسلی فوکس میں ایڈ کر دوں کہ پاکستان کا جو ہے لاسٹ ایئر 26 ملین ٹنز کی پروڈکشن ہوئی تھی ویٹ کی, بٹ ہمارے یہاں پہ جو اسمگل کا مسئلہ ہے نا ہم اپنا کنٹرول نہیں کر پاتے ہیں. ہماری ذخیرہ اندوزی ہے, بلیک مارکیٹ, اور جو اسمگل ہوتا ہے افغانستان کو ہوتا ہے. اس دفعہ بھی جو اب کراپ کی بات کر رہے ہیں, گورنمنٹ کا ٹارگٹ 30 ملین کا ہے, بٹ پروبیبلی اب جو نئے نمبرز آ رہے ہیں شاید 27-28 پہ ہوں گے. اگر جو ایفیکٹولی جو کنٹرولز ہوتے ہیں اسمگل کے یہ ہیں تو وہ اگر کریں تو پاکستان کی یہ بلیک مارکیٹنگ جو ہے اس کے اوپر کریں تو پاکستان چونکہ پروڈیوس کر رہا ہے تو شاید اتنا پریشر نہیں ہے, بیکاز پاکستان کو 2 سال میں پاکستان نے امپورٹ ضرور کیا ہے, آپ کا رشیا سے بھی کیا ہے, باقی چیزیں ہیں, بٹ پاکستان اپنی ایگریکلچر کی جو ابھی مارچ میں, بلکہ سندھ کے اندر تو آلریڈی جو ہے کراپ کی ہارویسٹنگ شروع ہو گئی ہے, اور پنجاب میں ہوگا. اگر وہ جو کنٹرولز اپنے جو ہیں بڑھا لیں تو پاکستان کے اندر اس کا بہت بڑا ایشو نہیں ہوگا, پرووائڈڈ وہ اپنے کنٹرولز کو کنٹینیو کریں. لیکن سالک صاحب یہ جو سچویشن اس وقت پولیٹیکل چل رہی ہے پاکستان میں, کتنے فوکسڈ ہوگی حکومت یا سندھ حکومت کے, سب تو مارچ میں نکلے ہوئے اس وقت, تو یہ ایک بہت بڑا تھریڈ ہے ہمیں آنے والے دنوں میں, یہ جو گندم کا کرائسس دنیا میں ہو رہا ہے. پھر پاکستان کی اپنی پروڈکشن جو ہو رہی ہے, جیسے کہ بتایا ظفر صاحب نے, کہ اس کو مطلب ایک میکینزم میں لانے کے لیے گورنمنٹ کو بڑا کام کرنا ہوگا. دیکھیں یہ ساری باتیں ہوتی ہیں کوارڈینیشن کے ساتھ, اور اس وقت جو ہمیں نظر آ رہا ہے فیڈرل گورنمنٹ اور سندھ گورنمنٹ کے کوارڈینیشن تو وہ زیرو ہے, بلکہ ایک دوسرے پہ ایلیگیشنز ہیں اور ایکیوز کر رہے ہیں, اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے یہ اس طرح کے اسٹیپس بھی لے سکتے ہیں جس میں گندم کی ترسیل اور گندم کی خریداری یا گندم کی جو اسمگلنگ ہے وہ مزید مسائل پیدا کر دے گی. تو یہ بہت اہم ایشو ہوگا. اس میں جو ہمارے پالیسی ساز ہیں, جو ہمارے ادارے ہیں, جو ہمارے دفاعی ضروریات کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں, ان کو اپنا رول پلے کرنا ہوگا, اور اس میں سارے پولیٹیکل پلیئرز کو بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا. جہاں تک یوکرین سے جہاں تک افغانستان تک کی صورتحال ہے, اگر افغانستان میں گندم ہمارے ہاں سے آٹا اسمگل ہو کے جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یوکرین والے بارڈر جب ادھر سے پریشر پڑے گا, یوکرین اپنی خوراک جو ہے اس کا بندوبست کرے گا. جنگ زدہ ملک ہے, وہ تو اس وقت ایکسپورٹ نہیں کرے گا, کر ہی نہیں سکتا, وہاں پہ تو اس وقت کرائسس ہے. تو یوکرین تو وہ ملک ہے جس نے دنیا میں سب سے زیادہ جو ہے وہ اموات دیکھی ہیں فوڈ کرائسس کی وجہ سے. 1932 سے 1933 کے دوران وہاں پہ جو خوراک کا جو قحط کا جو دور آیا تھا اس میں 60 لاکھ لوگ مر گئے تھے. تو یوکرین کے پاس تو ایک ہسٹری ہے کہ ہمیں کس طریقے سے اپنے فوڈ کرائسس سے بچنا ہے, اس کا مقابلہ کرنا ہے. اگر جنگ پرولونگ بھی ہوتی ہے تو بھی ان کے پاس فوڈ اسٹوریج ہونا چاہیے. تو وہ نہ صرف یہ ہے کہ ایکسپورٹس بند کر دیں گے جو ویسے ہی بارڈرز کی وجہ سے بند ہو جائیں گی, تو کرائسس تو علاقائی ملکوں پہ آئے گا جو یوکرین سے گندم لیتے ہیں. ہم نے بھی ماضی میں لی ہے, یوکرین کی گندم آئی ضرور ہے, لیکن وہ آٹا ہمارے لوگوں کو تو کبھی پسند نہیں آیا, کیونکہ ہمارا اپنا گندم اور آٹا اتنا معیاری ہوتا ہے کہ ہمیں کبھی بھی باہر سے امریکہ سے یوکرین سے آنے والا آٹا اور گندم جو ہے وہ کبھی بھی سوٹ نہیں کرتی. لیکن
بحالت مجبوری لینی پڑتی ہے جب ہم اپنی اسمگلنگ نہیں روکتے یا اپنی پروڈکشن نہیں بڑھاتے. اس وقت تو آپ نے کسان کے لیے اچھا ریٹ دینا ہے. اگر آپ اچھا ریٹ دیں گے تو پروڈکشن وہ بڑھائے گا, نہیں دیں گے تو ظاہر ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ کو ایک کرائسس آئے گا اور آپ کو باہر سے منگوانی پڑے گی, نہ صرف گندم, چینی اور باقی چیزیں بھی آپ کو جو ہے وہ پھر مسائل پیدا کریں گی. تو یہ جو پولیٹیکل سچویشن ہے اور آنے والے دنوں میں مزید خراب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, تو یہ فوڈ سیکیورٹی کرائسس کا بھی ایشو بن سکتا ہے, کیونکہ چین جو ہے وہ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کی جو چین ہے وہ ڈسٹرب ہو سکتی ہے. تو اس میں صوبوں کو, وفاق کو آپس میں جو ہے وہ بہتر کوارڈینیشن کے ساتھ چلنا ہوگا. آج ہی میں خبر پڑھ رہا تھا کہ NCOC ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا, یعنی ایک باڈی تھی جو صوبوں کے اور وفاق کے درمیان کسی بھی حد تک چلیں, کووڈ کی وجہ سے ایک کوارڈینیشن پیدا کر رہی تھی اور ایک درمیان میں بات چیت کرنے کا, ڈائیلاگ کرنے کا ایک فورم تھا. اگر اس طرح کے فورم بھی بند ہو جائیں گے یا ختم ہو جائیں گے, ظاہر ہے اس نے اپنا ٹارگٹ پورا کر لیا کووڈ کے لحاظ سے, تو وہ تو اپنا فورم بند کر رہے ہیں. لیکن CCI میٹنگ میں کیا ہم اپنے مسائل حل کر پا رہے ہیں؟ کیا جو وفاق اور صوبوں کے درمیان جو ایشوز آتے ہیں, اگر یہ معاشی بحران رہے گا سالک, تو پھر کوئی بھی گورنمنٹ آئے گی, اس کو اس چیز کو ٹیگل کرنا, اس کو امپلیمنٹ کرنا, اس کے لیے اتنا ہی بڑا جوش لانا ہوگا جس طرح اس وقت PTI حکومت کو. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. اس وقت صرف یہ نہ دیکھیں کہ جی کون سی پولیٹیکل پارٹی وفاق میں ہے یا صوبے میں ہے, یہ دیکھیں کہ ملک کے لیے کون سے چیلنجز ایسے ہیں جو آج ہیں اور آنے والے وقت میں زیادہ بڑھ جائیں گے. اس وقت جو بھی اسلام آباد میں حکومت کر رہا ہوگا یا جو بھی صوبوں میں کر رہا ہوگا, اس کے لیے وہ کرائسس اور وہ چیلنجز کو نمٹنا آسان نہیں ہوگا. کوارڈینیشن بہتر کرنا ہوگا. اس وقت ملک کے لیے قومی مفاد کو سامنے رکھ کے سوچنا چاہیے. اکمل صاحب, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یوکرین روس میں جو کرائسس ہے, تو ان کے ساتھ جو بارڈرز لگے ہوئے وہ ملک زیادہ خطرے میں, ایسا نہیں ہے. جب ہم نے دیکھا کہ روس پر سینکشن لگی, اثاثے منجمد کیے, اسٹاک مارکیٹ 40% گر گئی تھی. پاکستان کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے وہ بھی کریش ہو گئی تھی. اب یہ کتنا خطرناک امپیکٹ ہے. اس سے ہم بات کرتے ہیں کہ جی نہیں, جو رشیا اور یوکرین سے منسلک ملک ہیں ان پر زیادہ اثر انداز ہوگا, تو پھر یہ ہماری مارکیٹ کیوں کریش ہوئی تھی؟ اچھا, اس کے اوپر جانے سے پہلے میں تھوڑا سا گندم کے حوالے سے ایڈ آن کر دوں کہ گندم کی جو پیداوار جو تھی وہ تو ہو چکی ہے. 2600 کی جو فگر دی ہے تو وہ ایکسپیکٹڈ ہے, اور یہ بڑی بلیسنگ ہوئی ہے کیونکہ انرجی کرائسس کی وجہ سے ہمیں فرٹیلائزر نہیں ملی تھی, اور فرٹیلائزر نہ ہونے کے باوجود ہوا یہ کہ بارشیں جو ہے نا وہ بڑی ٹائملی ہوئی, اور ان بارشوں میں اللہ کی طرف سے مدد مل گئی ہمیں. اچھا, اور بارش کے پانی میں قدرتی طور پہ یوریا جو ہے وہ اس کے ایلیمنٹس پائے جاتے ہیں, تو اس وجہ سے ہماری پیداوار جو ہے ایون لاسٹ ٹائم کے برابر ہو جائے گی. تو آل دیٹ وی نیڈ پراپر مینجمنٹ. اگر ہم اچھی مینجمنٹ کر لیں گے, بارڈرز وغیرہ کو سیل کریں گے, بلیک مارکیٹنگ کو روکیں گے, تو انشاءاللہ ہمارے یہاں پہ ایٹ لیسٹ گندم کا بحران پیدا نہیں ہوگا. اب آپ جو بات کر رہی ہیں نا کہ یہ بارڈرز وغیرہ, تو ایک تو یہ ہے کہ رشیا اور یوکرین کے حوالے سے کہ فائنینشیل سینکشنز تو دونوں ممالک نے ایک دوسرے پہ لگائی ہیں. ایک طرف سے رشیا نے بھی جو اپنے گورنمنٹ کے بانڈز ایشو کیے ہوئے تھے, انہوں نے بھی اس کے اوپر مارک اپ اور انٹرسٹ وغیرہ پے کرنا جو ہے نا وہ ختم کر دیا. اسی طریقے سے انہوں نے بھی جو وہاں کے ایون انڈیویجولز جو بلینرز ہیں ان کے اوپر پابندی لگا دی ہے, ان کے جو ایسٹس ہیں وہ سیز کر دیے, اور بلینز آف ڈالر جو ہے وہ رشیا کے جو ہے وہ یورپین یونین اور انہوں نے وہاں پہ ہولڈ آن کر لیا اور ان کو سیز کر دیا. اب جواباً جو ہے وہ اس کے پاس جو رشیا ہے, رشیا کے پاس فائنینشلی میں بھی اتنا زیادہ مارجن نہ ہو جتنا وہ انرجی کے ذریعے ان کو بلیک میل کر سکتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ انرجی کے حوالے سے یو ایس نے بھی سافٹ ہینڈ رکھا ہوا, امیڈیٹ اس کے اوپر سینکشن نہیں لگائیں کہ ہم آج سے ختم کر رہے ہیں, کیونکہ الٹیمیٹلی میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ ان کی آئل کی پروڈکشن بہرحال اس میں اس کا رشیا کا ایک اہم کردار ہے. اور اگر اس کے بعد تو دونوں نہیں کر سکتے, نہ رشیا کر سکتا ہے نہ امریکہ کر سکتا ہے. اب اس میں صرف نا یہ گیم اس چیز کی ہے کہ کون زیادہ دیر تک سروائیو کرے گا. اب وہ جتنی زیادہ انرجی ہوگی وہ اتنا زیادہ سروائیو کرے گا, اور الٹیمیٹلی اگر یہ پرولونگ ہوتی ہے تو میں آپ کو بتاؤں کہ خدا نہ خاصہ اس میں آہستہ آہستہ دوسرے ممالک بھی انوالو ہوں گے یا ان کو ہونا پڑ سکتا ہے, کیونکہ ظاہر ہے ایک طرف اگر عالمی طور پہ چیزیں مہنگی ہوں گی, اگر رشیا جو ہے وہ گیس اپنی نہیں ان کو بیچے گا یورپین یونین کو, تو چائنا کے اور پاکستان کو اور یہ جو ممالک نیوٹرل رہے ہیں ان کے مزے ہو جائیں گے, ان کو سستی ملنا شروع ہو جائے گی. لیکن اب سستی ملنا شروع ہوگی تو دوسری طرف یورپین یونین والے جو ہے نا وہ شور مچائیں گے, IMF شور مچائے گا, تو ایک نیا کانفلکٹنگ سینیریو پیدا ہو جائے گا, اور ورلڈ کو ایک مرتبہ پھر بہرحال
تقسیم ہونا پڑے گا, اور نیوٹرل رہ کے جو ہے نا وہ بہت زیادہ لمبے عرصے تک جو ہے نا وہ ورلڈ جو ہے وہ سروائیو نہیں کر سکتی. تو بیٹر تو یہی ہے کہ جتنی جلد از جلد ممکن ہو سکے عالمی قوتوں کو, خاص طور پہ بائیڈن صاحب جو ہے نا وہ انہوں نے جو بیان دیا کہ جی ہم رشیا کی مین آرٹلری جو ہے نا اس کے اوپر ہٹ کریں گے, یعنی ان کی آئل اور گیس کے اوپر ہٹ کریں گے, بجائے اس کے کہ وہ اس قسم کے بیانات دیں. دے شوڈ ورک آن مسالت, اور اقوام متحدہ کا بھی کردار اس میں جو ہے نا بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ رادر دین کہ وہ فوکس کریں سینکشنز کے اوپر اور اس کے اوپر قراردادیں پاس کریں, ان کو چاہیے کہ وہ ایک امپورٹنٹ رول پلے کریں اس جنگ بندی کی طرف, ٹیبل ٹاک کریں. جنگ بندی. یو این نے تو جو ہے وہ جب سے یو این کی تاریخ ہے اس کا وہ امریکہ کا 0/0 ادارہ, ایک پپٹ ادارہ ہے. وہ تو جو ادارہ یو ایس کا ہے جو وہ چاہتا ہے انفارچونیٹلی. ظفر صاحب, یہ جو اب یوکرین کے حوالے سے اگر ہم بات کر لیں, چلیے یہ تو رشیا اور مغربی ممالک اور امریکہ کی ایک صاف کلیئر نظر آتی. یوکرین کے رقبے کے لحاظ سے قازقستان کے بعد دوسرا بڑا وہ ایک ملک ہے. مشرقی یورپ کا جو ہے اس میں 85% حصہ ہے, سوری بڑا حصہ ہے, 85% وہاں پر کرسچن ہے, 2% مسلم ہے اور باقی اقلیتیں ہیں اسی طرح کے. لیکن یوکرین کی دفاعی قوت بھی اتنی زیادہ نہیں ہے. یوکرین صرف اچھل رہا ہے مغربی ممالک کے, لیکن وہ سپورٹ بھی اس کو نہیں ملی ہے. تو وہ کیوں نیگوسیشن جو بات تھی کہ دھکا کس نے دیا, ہمیں وہ ایک تھا آپ کا بڑا مشہور ہے کہ جو ہے نا آپ کے ہماری پاکستان کے اندر کہ دھکا مجھے کس نے دیا, تو وہی ہو گیا یوکرین کا کہ وہ جو ہے نا, جیسا ہم جب یہ انڈیا کے ساتھ وار تھی 71 میں, تو ابھی امریکہ کا 7th فیجٹ آ رہا ہے, تو وہی حساب یہ ہو گیا کہ وہ ابھی تو انتظار میں ہیں کہ کب کچھ چیزیں ہوں گی اس کے اندر, کچھ ہونا نہیں, بیکاز ظاہر ہے کہ وہ اکانومی اور تمام چیزیں ساری جو ہے نا سراؤنڈنگ ہے. اب میرا خیال ہے اصل بات ہمارا جو امپیکٹ جو ہے پاکستان کے اندر جو امپیکٹ ہے نا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. پاکستان کے اندر ہم 80% ہماری تمام ضرورت پاکستان امپورٹ کرتا ہے. اب آئل جو ہے وہ اگر 135 پہنچ جائے گا تو ہمارے بنے گا کیا ہمارا, بیکاز پرائم منسٹر obviously has announced that ہم 10 روپے جو ہے وہ پرائز ہم کم کر دیں گے. جیسے ہی اناؤنس کیا اس کے بعد وہ 94 کے اوپر تھا پرائز اور 140 پہ چلا گیا. آپ سوچ لیں کہ کس طرح امپیکٹ ہوگا. پھر بجلی کا ہے, پھر اس کے علاوہ کول. اب ہمارے پاس شروع میں تو کول کے کوئی پاور پروجیکٹ نہیں تھے, اب ہمارے پاس 3 بڑے پاور پروجیکٹ ہیں کول کے جو امپورٹ کرتے ہیں کول, اس کا امپیکٹ ہے. RLNG پاکستان کے پاس نہیں تھی, 4-500 سے RLNG ہے. تو پاکستان کے جو آپ کا انرجی سیکٹر ہے جو اس وقت فریز کر دیا ہے, پرائز کو بلکہ نیچے کیا ہے, تو پاکستان کے اندر اس کا امپیکٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے اس کے اندر. اور اس وقت جو 2 چیزیں ہیں پاکستان کی, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی بات کرتے ہیں. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ لاسٹ ایئر 2 بلین صرف نیگیٹو تھا, اور جو ہے ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جو ہے وہ 5-6 بلین اس سال ہوگا. اب جو نئی پریڈکشن جو آ رہی ہے جو ڈیفرنٹ لوگوں سے ہے, پاکستان کے اندر جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے مطلب ڈالرز کا ان فلو اور آؤٹ فلو, تقریباً اس کا گیپ جو ہے 14 سے 16 بلین ڈالر کا آئے گا, جو کہ تقریباً اراؤنڈ 6-7% ہو جائے گا. جو 2017 والی بات آ گئی تھی جب نواز شریف ایرا کا آخری سال تھا, جب 19 ارب ڈالر کا ہمارا وہ آیا تھا, تو وہ ہمارے لیے سسٹینیبل نہیں ہے. ہم کہاں سے لیں گے؟ سوری ٹو کٹ یو, اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز میں نے نوٹ کی ہے کہ یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ وہ تو لیکن جو بڑا امپورٹنٹ اس میں پازیٹیو چیز جو اس وقت سامنے آ رہی ہے نا وہ یہ ہے کہ الحمدللہ ہماری جو فارن ریمیٹنسز ہے نا وہ 30 بلین کو کراس کریں گی. کووڈ کی وجہ سے اس مرتبہ 30 بلین نہیں, میں ابھی جو اس وقت گروتھ تھا. علی سرور نقوی صاحب کو بھی ہم ٹیلی فون پہ لے لیں, میں پھر بتاتا ہوں ریمیٹنس پہ. ٹھیک ہے. علی سرور نقوی صاحب فارمر ایمبیسڈر ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ سر آپ کا, آپ نے ہمیں جوائن کیا. سر ہم بات کریں یہ جو جنگ چھڑی ہوئی یوکرین اور روس کی اس وقت, آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دوسری بات یہ کہ اس وقت اس جنگ کے بعد واضح ہو چکا ہے کہ دنیا میں جو ممالک ہیں وہ 2 حصوں میں 2 گروپس میں تقسیم ہو چکے. دیکھیے, پہلی بات تو میں یہ کہوں گا کہ جو دنیا میں ہمیشہ شروع زمانے سے اسفیئرز آف انفلوئنس ایک علائق عنصر ہے ہماری سارے بین الاقوامی سوچ کا, کہ اپنے علاقے میں لوگ چاہتے ہیں کہ اب زور و اثر ہو اور اس کا انفلوئنس قائم ہو. روس اور امریکہ 2 بڑی طاقتیں ہیں. امریکہ نے روس کو کیوبا میں میزائل لگانے نہیں دیا. صدر کینیڈی نے, آپ کو یاد ہوگا کہ ایٹمی اسلحہ کی دھمکی دی تھی. اچھا, اب یوکرین میں روس چاہتا ہے کہ نیٹو نہ آئے.
जी। नेटो का वहां आ जाना रूस के लिए एक सिक्योरिटी थ्रेट है। तो ये झगड़ा जो ऐसा है कि इसमें दोनों अमेरिका और रूस एक दूसरे के से कन्फ्रंटेशन में मुब्तला है। तो ये मैं समझता हूं कि रूस कोशिश कर रहा है कि वहां पे एक उसके बासर उसके मातहत में एक हुकूमत कायम हो, कि सदर ज़ेलेंस्की वगैरह हट जाए और एक दूसरी हुकूमत आए जो कि रूस के असर में हो। और अमेरिका ये चाहता है कि वहां पे रूस को शिकस्त दिलाए और उसके लिए वो वहां पे इंसर्जेंसी वगैरह करवाने की कोशिश करेगा, उसकी मदद करेगा। तो ये झगड़ा अभी जरा मेरा ख्याल है कि चलेगा। इस वक्त जो लेटेस्ट पोजीशन है वो रूस की फोर्सेस जो हैं वो कीव को कब्जा करना चाहते हैं, जो यूक्रेन का दारुल हुकूमत। कीव में अब मेरा ख्याल है कि उनकी फौजें बहुत, उनकी जो मिलिट्री कॉन्वॉय है वो बहुत करीब पहुंच चुका है कीव के। तो कीव से तो रूस का एक वो हिस्टोरिकल अटैचमेंट भी तो है ना सर, बहुत पुराना और बहुत सदियों का। जी जी, वहाँ की कैपिटल जुबान, वहाँ का मजहब, ये रूस के लिए एक रूसी शहर है जो कि हमेशा रहा है, लेकिन चंद साल पहले वो अलग हो गया। 91 में यूक्रेन मौजूदा शक्ल में पैदा हुआ। तो ये सूरत हाल है। तो अली सरवर साहब, अब जैसे मैंने आपसे जिक्र किया कि अब 2 ब्लॉक्स में तकसीम होते हुए हमें दुनिया के ममालिक नजर आ रहे हैं। पाकिस्तान को देखा जाए तो वो चीन के साथ है, रशिया के साथ है, पाकिस्तान है और उसके कुछ अलायंस है। दूसरी तरफ हम अमेरिका को देख रहे हैं, मगरबी ममालिक को देख रहे हैं, इजराइल, भारत, उसके दूसरे अलायंस है। आपको डिप्लोमेसी का किरदार कहीं नजर आ रहा है इसमें? जैसे कि अभी हम थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि यूनाइटेड नेशन का जो फोरम है वो हमें कभी भी एक्टिव नजर नहीं आया। इस वक्त जो बहरान है, ये जंग की जो बहरान की कैफियत है वो आलमी मईशत में बहुत असरअंदाज हो रही है। पाकिस्तान का तो इसमें आप सही कह रही हैं, जो 2 ब्लॉक्स बन गए हैं और पाकिस्तान को चाहिए कि दोनों ब्लॉक्स से जरा दूरी रखे और किसी एक के साथ बिल्कुल फुल्ली आइडेंटिफाइड नहीं हो। ठीक है, चीन और रूस के साथ हमारे बड़े अच्छे मुनासिब हैं और चीन तो हमारा बड़ा गहरा दोस्त है, लेकिन हम अमेरिका से भी बिगाड़ के नहीं रह सकते हैं। इसलिए हमें चाहिए कि हम बराबर रहें, बल्कि हमें वो उस पोजीशन में रहें कि दोनों मुल्क समझें कि हम उनकी मुखालफत नहीं कर रहे। अच्छा, अब जहाँ तक इक्तिसादी बहरान का सवाल है, आपके मेरे से पहले जो साहब तशरीफ रखते हैं उन्होंने तो इसको काफी वजाहत की कि क्या क्या असरात हो सकते हैं, मगर ये सिर्फ पाकिस्तान पे नहीं, ये असरात जो है इस सारे खित्ते के सारे ममालिक। लेकिन सवाल तो यहाँ ये है अली साहब कि किस तरह पाकिस्तान गैर जानिबदार रहेगा, क्योंकि अभी देखें बरतानिया ने रूस से नाराजगी की वजह से जो मुशीर कौमी सलामती मोहिद यूसुफ साहब का जो दौरा बरतानिया है वो मुलतवी कर दिया है। अब इसके असरात तो आना शुरू हो गए। फैटफ में देख लें, हमने 1 पॉइंट रह गया, उसके बावजूद हम ग्रे लिस्ट में। वो तो है, यानी फाटफ तो हमारे साथ बड़ी ज्यादती का एक हरबा वो इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि फाटफ में तो हमने जो कुछ कर सकते थे हमने किया है, और 1 पॉइंट जो रह गया है वो आज से नहीं 3 साल से चल रहा है, और वो कहते हैं कि कोर्ट एक्शन नहीं है उन लोगों के खिलाफ जो मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस हैं। अब ये कोर्ट के सवातीन में है, कोर्ट का फैसला है, हम इसमें दखलंदाज हुकूमत नहीं हो सकती है। तो फाटफ में लागू हुआ है मामला, और ठीक है वो दौरा मंसूख किया है मोहिद यूसुफ का, तो ये सब असरात कुछ होंगे, लेकिन इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि हमें इनसे बिगाड़ के नहीं रहना चाहिए, क्योंकि हमारे कौमी मफाद को उसका मनफी असर पड़ता है। लेकिन हम कोई मगरिब का साथ भी नहीं दे सकते, हम नहीं कर सकते, क्योंकि उनकी पोजीशन सही नहीं है। अब देखिए, हमें जो नुकसान थोड़े बहुत उठाने होंगे वो तो उठाने होंगे, लेकिन अगर हम अपनी इकोनॉमी को मजबूत रखें और उसको इक्तिसादी मसले को
काबू में रखें तो हम उस पर डील कर लेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया अली सरवर साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। हम अपनी इकोनॉमी को कैसे मजबूत रख सकते हैं, क्योंकि जब इमरान खान साहब ने 3 साल के बाद बिल आखिर एक इकोनॉमी जो सिक्योरिटी पॉलिसी मुतारिफ कराई, नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के साथ, कुछ सेक्टर्स में हमारे काफ़ी बेहतरी भी आई है, एक्सपोर्ट सेक्टर्स में, आईटी सेक्टर्स में, टेक्सटाइल में स्पेशली बहुत बेहतरी आई है, और मगरबी जो कंट्रीज़ है उसको हमारी बहुत कैप्चर कर रहा था हमारी ट्रेड टेक्सटाइल के हवाले से। किस तरह हो सकता है, क्योंकि ये तो अब सारा फोकस, जैसे मैंने पहले बात की कि अटेंशन डाइवर्ट हुई हुई है, जो चीज़ें काम अच्छे होने जा रहे थे वो भी वहीं पर रुक गए। नहीं, वहीं पर रुके नहीं है, काम अच्छे जो होने जा रहे थे वो हो रहे हैं। इस वक्त भी मेरी कल भी जो है ना वो बात हो रही थी कि पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं ख़ास तौर पे आईटी के हवाले से और टेक्सटाइल के हवाले से, उसमें स्टिल बड़ा मार्जिन और बहुत स्कोप है, क्योंकि इससे पहले हमारे यहाँ पे कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस ज़्यादा थी, लेकिन अब आलमी महंगाई की वजह से बांग्लादेश जो हमारे कंपेटिटर्स थे तो उनकी भी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ गई है, तो पाकिस्तान को कंपेटिटिव थोड़ा सा एडवांटेज मिला है। बेचैन है इस वक्त, मतलब वो जो इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे थे, सरमाएकार हैं, उनमें क्योंकि सिचुएशन ऐसी है इंटरनेशनली भी और नेशनली भी। फिजिकल हवाले से अगर हम बात करें ना, कि जैसे अगर हम इन्फ्लेशन है वो नो डाउट के 14-15% के ऊपर लाई कर रहा है, इसी तरीके से जो है वो अनएम्प्लॉयमेंट का फिगर है वो भी 4.2 तक पहुंच चुका है, तो ये दोनों चीज़ें तो बहरहाल इनको एड्रेस करना पड़ेगा। लेकिन जो रिजर्व्स के हवाले से या जो इंटरनेशनल रीपेमेंट्स के हवाले से हम बात कर रहे हैं कि करंट अकाउंट का जो, जैसे सर ने बताया कि 15 से 16 बिलियन की फोरकास्ट थी, लेकिन इस 15 से 16 बिलियन को होना ये था कि पहले हम कर्जे लेके इसको जो है ना हमने करना था कॉन्ट्रा, लेकिन पॉजिटिव इम्पैक्ट इसमें ये है कि हमारी जो रेमिटेंसेस हैं उसका फिगर बहुत अच्छा है इस मरतबा, और साथ ही साथ एक्सपोर्ट्स का फिगर अच्छा है। पहले बीच में ट्रेड डेफिसिट बढ़ गया था, ये पिछले 1-2 महीनों में इंपोर्ट्स को थोड़ा सा कर्टेल करके दोबारा से ट्रेड डेफिसिट को नीचे लाने की कोशिश की गई और उसमें कामयाबी भी हुई है, तो उससे चीज़ें जो है ना वो थोड़ा सा पॉजिटिवनेस की तरफ जाना शुरू हो गई हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल पॉजिटिव हो गई हैं, लेकिन इशारे आना शुरू हो गए। दूसरी तरफ बात करें रूस और यूक्रेन जंग के हवाले से, तो मैंने जैसा आपको बताया कि इसमें हम बहुत लंबे अरसे तक जो है ना वो न्यूट्रल नहीं रह सकते, इसमें और कोई भी मुल्क नहीं रह सकता, क्योंकि जाहिर है रशिया, अब हमें भी तो एनर्जी भी तो चाहिए ना, अब एनर्जी नहीं चाहिए। अब रशिया को अगर आप बिल्कुल अलग कर दें और एक तरफ ईरान को अलग कर दें तो आपके पेट्रोल और एनर्जी का वैसे ही वर्ल्ड में ही क्राइसिस आ जाएगा, और उसी का इम्पैक्ट आप देख रहे हैं कि इस वक्त 110 बिलियन के ऊपर, $110 के ऊपर जो है वो ऑयल की प्राइस ऑलरेडी मार्केट में पहुंच चुकी है। तो अब ये सारी चीजों के असरात अब जब वर्ल्ड के ऊपर आएंगे तो अल्टीमेटली दे विल टेक डिसीजंस पाकिस्तान तो जो उनके फ्यूल अपने पहले से फेवर में इंपोर्ट होंगे। कर रहा था, अब ये 80% import तो अब ये जो इस तरह के जो क्राइसिस है और कीमतें बढ़ी हैं, ये इन मुश्किल हालात में मजीद मुतम्मिल हो सकता है पाकिस्तान? नहीं, बिल्कुल भी मुतमिल नहीं हो सकता ना। इस वक्त भी गवर्नमेंट को फॉर्चुनेटली, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो टैक्स कलेक्शन है वो अच्छी हो गई थी, तो उसको सब्सिडाइज करने में रेट्स को मदद मिली, और खान साहब ने भी जो है वो ऐलान किया है कि जी बजट तक वो प्राइस जो है वो नहीं बढ़ाएंगे पेट्रोल की। लेकिन अगर सब्सटेंशियली हाई हो जाती है, जैसे 110 का फिगर तो बहरहाल चले गुजारा हाल है, लेकिन अगर $110 से ऊपर 20, 30, 40 तक जाता है तो फिर शायद इनको अपने 135 एक मोमेंटरीली गई एंड पे जो है ना पेट्रोल से नीचे आया, लेकिन अगर यहाँ तक पहुंच जाता है ना प्राइस, तो फिर अल्टीमेटली शायद जो है वो उस बात के ऊपर गवर्नमेंट कायम ना रह सके। और वंस ऑयल की प्राइस अगर बढ़ती है तो महंगाई फिर आप समझें कि वो हर एक सेक्टर में ही जो है ना वो उसका इम्पैक्ट आना शुरू हो जाता है। लेकिन हमें जो है ना वो नेगेटिव में पॉजिटिव चीज़ें ढूंढने का ज़्यादा फायदा हासिल करना चाहिए कि हमारी, चूंकि हमें ज़रूरत है एनर्जी की, तो वी शुड फोकस ऑन कि हमें एनर्जी का बेनिफिट कहाँ से ज़्यादा मिल सकता है। तो अपेरेंटली नज़र ये आता है कि अगर रशिया वाले ब्लॉक का साथ दिया जाए तो हमें शायद एनर्जी के हवाले से बहुत ज़्यादा सामना ना करना पड़े, लेकिन एट द सेम टाइम IMF को भी हम नाराज़ नहीं कर सकते। तो बड़े सोच समझ के डिसीजंस लेना पड़ेंगे, और उसमें मतलब दोनों तरफ से अगर अच्छी अच्छी चीज़ों को अडॉप्ट किया जाए और जितना मुमकिन हो सके इसमें न्यूट्रल रहते हुए करें। और अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान को चाहिए कि इस मामले की रेजोल्यूशन के हवाले से जो है वो करारदाद पेश करें, या इस हवाले से लॉबिंग अगर हम कर सकें तो करें कि जी हम तो जंग चाहते ही नहीं है, कि चाहे वो यूरोपियन कंट्रीज़ हों या वो हों। और कोशिश ये करनी चाहिए कि इस जंग के खात्मे की तरफ जितना जल्द अज जल्द मुमकिन हो हम जाएं, तो इसी में दुनिया का भी फायदा है, इसी में पाकिस्तान का भी फायदा है। ठीक है सालिक साहब, अब पाकिस्तान और रूस के बढ़ते ताल्लुकात के हवाले से हमने देखा स्टेटमेंट्स भी आई थी, और इमरान खान साहब ने बड़ा क्लियर एक वहाँ पे
स्टेटमेंट भी दिया था कि मैं बड़े अच्छे वक्त पर आया हूं और उसको बड़ा हाईलाइट किया गया था। किस तरह देख रहे हैं मगरबी ममालिक और अमेरिका इसको? सबसे पहला फाइन तो अमेरिका से आ गया पाकिस्तान के ऊपर, right of उन्होंने $55 मिलियन का हाँ, आपके ऊपर नेशनल फाइन बैंक, लगा दिया जी, नेशनल जी, बैंक के जी। ऊपर। तो ये उसी का जो है वो सबसे पहला इशारा है कि अगर आपने बहुत अच्छी टाइमिंग चुनी है रशिया के दौरे के लिए तो फिर उसके लिए तैयार हो जाइए। तो जाहिर है कि मगरिब और अमेरिका जो है वो इसको कोई अच्छे साइन से नहीं देखेगा और वो प्रेशराइज करेगा। माजी में हमने फ्रांस से जहाज़ खरीदे थे तो अमेरिका नाराज़ हो गया था, वो कह रहा था कि जी आप अमेरिकन बोइंग्स खरीदें, आप फ्रांस की एयरबसेस ना खरीदें। तो इस तरह हालांकि की अमेरिका ने चीज़ जब पे भी प्रेशर पाकिस्तान को आता है। पैसे दिए हैं तो कर्ज दिया है और सूद समेत वापस होने की बात की है। रशिया के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम बात करें तो रशिया ने देखिए स्टील मिल और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स और हमेशा पाकिस्तान की एक तरह से बिला वो कहते हैं ना मशरूत एक ताउन किया है पाकिस्तान के देखें, असल में बात होती है कि आप पैसे ले रहे हैं या टेक्नोलॉजी ले रहे हैं। तो हमें अमेरिका से बहुत सारे मामलात में सिर्फ पैसे मिले हैं, डॉलर मिले हैं, इमदाद मिली है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र नहीं हुई। और बाकी मुल्कों से जिसमें चीन सबसे आगे है और रशिया भी है, वहाँ से हम टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के ऊपर जो है वो ज़्यादा कामयाब रहे हैं। तो स्टील मिल इसकी आपने खुद ही मिसाल दे दी और इसके अलावा जो प्रोजेक्ट्स हैं, तो हमें अगर टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करनी है तो हमें ज़ाहिर है कि सारे मुल्कों के साथ अपने ताल्लुकात को जो है वो बेहतर तरीके से रखना है। और वज़ीर आज़म ने तो बड़ी मतवाज़न पॉलिसी का ऐलान किया है कि हम तो किसी जंग के हक़ में नहीं है और अब किसी जंग का हिस्सा नहीं बनना चाहते। माजी में जो हुआ वो हुआ, लेकिन अब हम किसी भी जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे और हम अपनी मैशत को और अपने मुल्क के इंटरेस्ट को सबसे पहले रखेंगे। तो ये ऐलान तो वो कर चुके हैं और इस ऐलान लेकिन ये ऐलान सालिक उस वक्त ज्यादा एक कहेंगे ना मजबूत और एक वैल्यू होगी उस स्टेटमेंट की जब आपके पाकिस्तान के अपने अंदर इंसर्जेंसीज नहीं होंगी। देखिए, उसमें ये होता है कि जो आपके फॉरेन प्लेयर्स होते हैं वो फिर आपके मामलात को मुल्क के अंदरूनी मामलात के साथ जोड़ देते हैं और आपको डिस्टेबलाइज किया जाता है। ये सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि पाकिस्तान जैसे जितने मुल्क हैं उनकी हुकूमतें इसी कश्मकश में रहती हैं कि जैसे ही वो किसी सुपर पावर के सामने या किसी बड़े ब्लॉक के सामने वो स्टैंड लेना चाहती हैं या अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए वो किसी बात से इनकार करती हैं उनकी प्रेशर को तस्लीम करने से, तो फिर उनके इंटरनल इशूज़ जो हैं वो एकदम तेज़ हो जाते हैं। और ये पहली दफ़ा नहीं है जो इस वक्त पाकिस्तान में सिचुएशन है, ये माजी की हुकूमतों के साथ भी होता रहा है और इस वक्त भी इस हुकूमत को ये फेस करना पड़ेगा। और ये मुकाबले का वक्त है। इस वक्त आपको जो है वो कौम को इकट्ठा करना होगा, एक बनाना होगा और आपकी लीडरशिप का इम्तहान होगा कि किस तरीके से आप फॉरेन या इंटरनेशनल प्रेशर्स को डील करने के लिए अपनी सफ़ों में इत्तेहाद जो है वो दिखाते हैं, किस तरीके से आप अपने लोगों को एतमाद में लेते हैं। अगर आप अपने घर में इंसाफ करेंगे तो लोग आपका साथ देंगे, अगर आप अपने घर में इंसाफ नहीं करेंगे, लोगों के साथ मसाइल रहेंगे, तो फिर आप उनसे कहेंगे कि मज़ीद कुर्बानी दो, मज़ीद पेट काट के हमारे लिए जो है वो खड़े हो जाओ, तो फिर वो लोगों के लिए मुश्किल हो जाता है। तो हमें इस वक्त अपने दाखिली मामलात को ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए, तभी हम इंटरनेशनल प्रेशर्स को सस्टेन कर सकते हैं, जवाब दे सकते हैं और कामयाबी हासिल कर सकते हैं। इस वक्त अनफॉर्चुनेटली हमारे दाखिली मसाइल बहुत ज़्यादा हैं जिन पर हम किसी भी वजह से वो तवज्जो नहीं दे सके जो हमें देनी चाहिए थी। वो वक्त हम पहले ही काफ़ी ज़ाया कर चुके हैं। इस वक्त भी मौका है कि हम कम से कम, अगर इंटरनेशनल यूएनओ कॉन्फ्रेंस नहीं बुला रहा तो कम से कम हम अपनी पार्टीज़ की तो एक एपीसी बुला लें, हम अपनी पार्टीज़ को इकट्ठा कर लें, हम कोई इनिशिएटिव ले लें कि जी आइए बैठ के बात करते हैं कि इंटरनेशनल हालात ये हैं और इकनॉमिक क्राइसिस आ रहे हैं, तो हमें अपने मुल्क की इकॉनमी के लिए ये एक मिसाक मैशत बना लें, कोई एक इकॉनमी के ऊपर चार्टर ऑफ इकॉनमी पर इकट्ठा कर लें लोगों को, या कम से कम कुछ मिनिमम पॉइंट्स के ऊपर उनसे कहें कि जी इस पर तो आप अपना मौक़िफ़ दे दीजिए, हर पार्टी इकट्ठी हो जाए मुल्क की इकॉनमी की बेहतरी के लिए। अगर इलाकाई हालात जो हैं वो जंग की तरफ जा रहे हैं या इंटरनेशनल माहौल जो है वो प्रेशराइज कर रहा है, तो हमारी हुकूमत का सबसे ज़्यादा जो है वो जिम्मेदाराना रोल बनता है कि वो अपोजिशन को दावत दे। जिस तरह कि आज शेख रशीद साहब ने कहा भी है कि सुलह सफाई के साथ बात कर लेते हैं, आपने जितने भी एहतजाज करने हैं उसके बाद भी टेबल पे बैठना है, तो बेहतर है कि आइए टेबल पे बैठते हैं। तो ये एक अच्छा इकदाम है, गवर्नमेंट को इनिशिएटिव लेना चाहिए। ठीक है, मैं ऐड करता हूँ इनकी बात कि जो असल बात ये है ना, देखें इस वक्त अपोजिशन का सब चीजें पता क्या हो रहा है इसके अंदर, बट किसी ने भी जो है ना इस मुल्क की इस मुश्किल हालात के अंदर ये नहीं कहा कि हम इकोनॉमी के ऊपर तो हम एक पेज पे हो जाए। जब अपोजिशन वाले होते हैं तो प्राइवेटाइजेशन के अगेंस्ट में कुछ बोल रहे होते हैं, जब आप गवर्नमेंट में होते हैं वो अलग होता है। अब ये देखें कि इस वक्त कोई भी जितनी भी अपोजिशन पार्टीज अनफॉर्चुनेटली क्राइसिस कंट्री में आया हुआ है, ऑयल का क्राइसिस है, करंट अकाउंट का डेफिसिट है, बट कोई भी इसके ऊपर उनकी तवज्जो ही नहीं है। आपका वो होना चाहिए। दूसरा, अगर आप एहतजाज करें तो आपके पास इकोनॉमी के हवाले से कोई प्लान होना चाहिए था। प्लान तो नहीं है ना, वो हम कल आगे देख लेंगे। दूसरी बात जो यूएस की है, हमारे डिपेंडेंस इतनी ज्यादा यूएस के ऊपर है हमारी ट्रेड की। हमारी जो ट्रेड है, आपकी एक्सपोर्ट जो है, दो मेन कंट्रीज हैं, यूएस नॉर्थ अमेरिका और आपका जो है ना ईयू। तो हमें जो है अनफॉर्चुनेटली जब हम बहुत मजबूत हो जाएंगे, अल्लाह करे जब जल्दी हो जाए, तो हमें यूएस के साथ
بہت خیال سے چلنا پڑتا ہے. دیکھیں جیسے یہ آئی ایم ایف کا, نیشنل بینک کا تو خیر اینی وے انفارچونیٹلی ٹائمنگ ایسی ہو گئی, بٹ دیکھیں آئی ایم ایف ہے, آئی ایم ایف نے ظاہر ہے کہ اس وقت ایکسٹینڈ ہو گئی ہے, ان کی نیگوسیشن ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ختم ہو جائے لاسٹ ویک کے اندر, اب وہ جو ہے وہ سوالات کر رہے ہیں. ظاہر ہے کہ چونکہ ایک انہوں نے ایمنسٹی اناؤنس کر دی ہے, وہ نے کہا ایمنسٹی کیوں آ گئی ہے, تو چیزیں ہو گئی ہیں. ہماری انفارچونیٹلی فائنینشیل پوزیشن 2 سال اچھے ہوتے ہیں, 3 سال اچھے ہوتے ہیں, پھر 2 سال پیچھے چلے حالانکہ جاتے میں ہیں. آپ کو بتاؤں کہ یہ ابھی کچھ دن پہلے چائنا ٹرپ سے پہلے پرائم منسٹر نے, آرمی چیف نے بلا کے بزنس مین سے ملاقاتیں بھی کی تھی. جی بالکل, رزاق داؤد کو بھی لے کے گئے تھے, کوئی ڈیلیگیشن بھی تھا. کوششیں کر رہی حکومت, لیکن پولیٹیکل انسٹیبلٹی اتنی زیادہ ہے اس وقت کہ کوئی چیز جو ہے وہ روڈ میپ پہ آ نہیں رہی ہے. دیکھیں نا آپ جس طرح یہ حالات ہیں, بٹ یہ ڈیسیشن جو تھا آپ کا, مہنگائی ڈیفینیٹلی بہت ہو گئی ہے, وہ خیال کرنا پڑے گا. ڈیسیشن 10 روپے کم کرنے کا یہ ہے, وہ دیکھا جائے جس طرح پرائز بڑھ گئی ہے تو لگتا ہے کہ لاجیکل نہیں ہے, بٹ ظاہر ہے کہ ساتھ ساتھ عوام کو بھی چل رہا ہے نا آپ کا, کیونکہ مہنگائی جو ایسی ہے کہ جو سب سے بڑا چیلنج جو ہے کرنٹ پی ٹی آئی حکومت کو ہے کہ مہنگائی اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ جو عام آدمی ہے, جو پولیٹیکل ایک ظاہر ہے ان کی ول تھی کہ کرپشن ختم کریں گے, چیزوں کو اوکے کریں گے, بٹ انفارچونیٹلی نہیں ہو سکا, کووڈ بیچ میں آ گیا, تو اس وجہ سے ایک اقدام کرنا پڑا تھا کہ لوگ اپنا زندگی تو بچا سکے نا اپنی اس کے اندر. بٹ obviously پاکستان کے پاس کرنٹ اکاؤنٹ کا چیلنجز آ گئے ہیں, پھر فائنینشیل فسکل ڈیفیسٹ ہو گیا ہے. اب فسکل ڈیفیسٹ کی بات کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس تقریباً 7-8% کا ڈیفیسٹ آ جائے گا. تو چیلنجز ہیں, ہمیں ان حالات میں ہمیں بہت خیال سے چلنا پڑے گا. کوئی طرف ہمیں ایک طرف جانا نہیں چاہیے اور دیکھتے حساب سے چلنا چاہیے, اور جیسے جیسے ہم اسٹرانگ ہوں گے تو پھر ہمیں ایک اسٹرانگ پالیسی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے سالک, امریکہ اور یورپ کے ساتھ خطے میں کس طرح مطلب ہم نیوٹرل ہو کے چل سکتے ہیں, مطلب اس سینیریو میں بہت مشکل نہیں لگتا کہ اگر پاکستان اسٹینڈ لیتا ہے کہیں پہ؟ نیوٹرل تو خود پرائم منسٹر نے کہہ دیا ہے کہ جانور ہوتا ہے, تو نیوٹرل والا تو معاملہ ختم ہو گیا اس معاملے میں. ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں جو ہے وہ واضح فیصلہ کرنا چاہیے, اچھے کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, برے کے ساتھ نہیں کھڑا ہونا چاہیے. تو ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ اس معاملات میں اچھا کون ہے, برا کون ہے. تو جو اچھا ہے اس کو اچھا کہنا ہوگا, اور جو برا ہے اس کو ہمیں پھر چپ نہیں رہنا ہوگا, اس کو بھی بتانا ہوگا کہ یہ برا ہے. تو وزیر اعظم نے اگر پالیسی دے دی ہے تو پھر حکومت کو جو ہے وہ واضح سٹینڈ لینا ہوگا, اور آپس میں جو ہے وہ اختلافات ختم کرنے ہوں گے. اپنی اپوزیشن کی بات کر رہا ہوں, اور ان کو جو ہے وہ ایک ٹیبل پہ لے کے بیٹھیں. انٹرنلی اسٹرانگ ہوں گے تو آپ ایکسٹرنلی کسی کی بات کر سکیں گے, ورنہ ظاہر ہے کہ آپ داخلی مسائل کا شکار ہو کے ادھر ہی حالات میں چلے جائیں گے جو ماضی میں حکومتیں جاتی رہی. ٹھیک ہے, میں اپنے تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. ناظرین, یہ جنگ جو ہے یوکرین اور روس کی, یہ ایک ہمیں عالمی معیشت میں کس طرح متاثر کر رہی ہے عالمی معیشت کو, اس پہ تو ہم نے ڈسکس کیا, لیکن سب سے مین بات یہ ہے کہ پاکستان اس وقت سٹینڈ لینے کی پوزیشن میں ہوگا جب وہ معاشی طور پر مستحکم ہوگا. پروگرام سے اجازت, اللہ نگہبان.